सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर फ़िज़ा अकबर खान और मैं हूं पाकिस्तान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े न्यूज़ चैनल का नंबर 1 प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। नाज़रीन, हक तलफ़ी या ज़्यादती किसी के भी साथ हो, उसके खिलाफ आवाज़ उठाना मुआशरे में रहने वाले हर फ़र्द की ज़िम्मेदारी है। हक तलफ़ी चाहे किसी की भी हो, इस पर बात करना बेहद ज़रूरी है। हक तलफ़ी चाहे किसी की भी हो, उसके लिए बाहर निकलना, एहतजाज करना भी बेहद ज़रूरी है। यह जुल्म किसी भी जानदार के साथ हो, वो जुल्म ही कहलाएगा और उस जुल्म के खिलाफ खड़ा होना हर खास व आम पर बाहैसियत एक इंसान फ़र्ज़ है। लाहौर में जो पिछले दिनों एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, उसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए, जिन अल्फाज में भी की जाए वो अल्फाज कम है, वो मज़म्मत कम है, जितनी भी की जाए, और इससे ज़्यादा मज़म्मत पंजाब हुकूमत के रवैये की बनती है और उससे भी कहीं ज़्यादा मज़म्मत CCPO लाहौर के बयान पर बनती है। लाहौर में पेश आने वाला वाक़या कानून के मुँह पर अगर मैं कह दूँ कि तमाचा है तो बिल्कुल गलत नहीं होगा। हुकूमत पर सवालिया निशान है, अगर मैं ये कह दूं तो इससे भी आप अग्री करेंगे। मुआशरे के दामन पर लगने वाला एक बड़ा दाग था, अगर ये कह दूं तो आप मेरी राय को सेकंड करेंगे। पंजाब पुलिस की कारकर्दगी का ये सबूत था कि ये है इनकी कारकर्दगी। लेकिन हमारे यहाँ एक ट्रेंड चलता है और चलता चला आ रहा है कि वाक़या कोई भी हो, उसको अपने ज़ाती मुफादात के लिए इस्तेमाल कर लो, बस ज़ाती फ़ायदा ले लो उस वाक़े से। सानिया कोई भी हो, बड़े से बड़ा सानिया, उस पर सियासत कर लो। मसला किसी के साथ भी हो, उसको अपने लिए कैश करवाओ। मामला कोई भी हो, बगैर उसकी अहमियत और हसासियत को जाने बस उसको मुखालिफ की मुखालिफत करने में हथियार के तौर पे किसी तरह इस्तेमाल कर लो। हक तलफ़ी किसी की भी हो या ज़्यादती किसी के साथ भी हो, उसको बुनियाद बनाकर किसी ऐसे मामले की तरफ रुख मोड़ दो कि असल मामला दब भी जाए, असल बात ज़मीन के अंदर चली जाए। और अफसोस के साथ कहूँगी, ये होता है हमारे यहाँ, यही तो होता है। नकीबुल्लाह महसूद का कत्ल हुआ, याद करें, उस कत्ल के खिलाफ एहतजाज हुआ, आपको याद होगा। उस कत्ल के खिलाफ तहकीकात का मुतालिबा हुआ, ये भी आपको याद होगा। दबाव बढ़ा, बल्कि इतना बढ़ा कि मामला सुलझता हुआ दिखाई दे रहा था। अब करीब था कि नकीबुल्लाह महसूद के कत्ल की तहकीकात मुकम्मल हो जाती। अगर तहकीकात मुकम्मल होती, डेफिनेटली जिम्मेदारों का तयन भी हो जाता। लेकिन उसी एहतजाज में PTM नामी एक तंजीम वजूद में आई। उस तंजीम के क़याम का बुनियादी मकसद आपको याद होगा क्या था? नकीबुल्लाह महसूद के कत्ल की तहकीकात और इंसाफ का मुतालिबा था। लेकिन अफसोस के साथ कहूँगी, उस कत्ल को बुनियाद बनाकर PTM ने रियासत के खिलाफ आवाज़ उठानी शुरू कर दी। उस कत्ल को बुनियाद बनाकर PTM ने रियासती इदारों के खिलाफ बाकायदा मुहिम चलानी शुरू कर दी। उस कत्ल को बुनियाद बनाकर, यानी कत्ल को कैश कर, उस कत्ल को बुनियाद बनाकर PTM ने बैरून मुल्क से फंडिंग ली, नकीबुल्लाह महसूद के नाम को इस्तेमाल किया, यूज़ किया, अपने मुफाद के लिए कैश करवाया और PTM ने रियासत मुखालिफ सरगर्मियाँ जारी रखी, फौज मुखालिफ नारे लगाए, बैरून मुल्क जाकर पाकिस्तान के खिलाफ जहर भी उगला, रियासत के अंदर रियासत बनाने की बाकायदा कोशिश की। देखिए ज़रा इसका नतीजा क्या निकला, क्या निकल सकता था इसका नतीजा ये निकला कि नकीबुल्लाह महसूद के कत्ल का मामला दब गया। बात कहीं से कहीं निकल गई और PTM ने नकीबुल्लाह महसूद के कत्ल पर सियासत करके अपना उल्लू सीधा करने की कोशिश की। इसी को कहते हैं ना उल्लू सीधा करना। और नकीबुल्लाह महसूद के नाम पर बनने वाली तंजीम, जिससे ताल्लुक़ रखने वाले 2 अफराद पार्लियामान में आए, उनको मौका मिला, पार्लियामान में गए, उनको मौका मिला कि वो अपने लोगों का एहसास महरूमी दूर कर सकें, उनको मौका मिला कि वो अपने इलाके को तरक्की दे सकें। लेकिन उन्होंने असेंबली के अंदर और बाहर सिर्फ मुल्क के खिलाफ बात की, रियासती इदारों पर बिला जवाज इल्ज़ामात लगाए, बगावत करने की कोशिश की, लोगों को भड़काया और तो और फौज की चौकियों पर हमला तक कर दिया। लेकिन अगर कुछ नहीं किया तो नकीबुल्लाह के कत्ल पर बात नहीं की, जो उनका मकसद था तंजीम का बनने का। अब देख लें, सोच लें क्या किया, अपना उल्लू सीधा किया, नकीबुल्लाह का नाम इस्तेमाल किया। अब इस केस में कितनी पेशरफ्त हुई, इस पर बात नहीं की। नकीबुल्लाह के वालिद मरहूम ने भी, आपको याद होगा, उनके जो मरहूम वालिद उन्होंने भी इसी PTM से मुताल्लिक क्या कहा, आपको मैं ज़रा याद करूँ। वो कहते थे कि ये उनके बेटे के खून पर सियासत कर रही है। PTM के बारे में उसके मरहूम वालिद की ये राय थी, उनके मरहूम वालिद की राय थी कि ये उनके बेटे के खून पर सियासत कर रही है PTM। यानी नकीबुल्लाह के कत्ल पर बनने वाली तंजीम ने नकीबुल्लाह के कत्ल को ही फरामोश कर दिया, मुल्क में इंतशार फैलाना शुरू कर दिया और तो और मुल्क से बाहर पाकिस्तान को बदनाम करने की बाकायदा कोशिश की, साजिश की। अब लाहौर में पेश आने वाला वाक़या जो बहुत अफसोसनाक था,
میں نے پہلے بھی 2 پروگرامز کیے اس پہ اور جتنی آواز میں اٹھا سکی میں نے اور میری ٹیم نے آواز اٹھانے کی کوشش کی اور بارہا اس میں پنجاب حکومت CCPO لاہور ان کے سمیت وفاقی حکومت کو بھی اس کا کسی حد تک ذمہ دار بھی ہم نے ٹھہرایا جو کہ ہیں ذمہ دار. میں نے 12 اس پر بات کی اور یہی کہا کہ یہ بدترین غفلت ہے, یہ بدترین نااہلی ہے. اس واقعے پر غیر ذمہ دارانہ بیان دینے کے بجائے اس واقعے کے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کی جانی چاہیے تھی. لیکن روایت کے مطابق اس واقعے کو بھی ہائی جیک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس واقعے کو بھی بنیاد بنا کر ایک بار پھر میرا جسم میری مرضی والے باہر آ گئے, یعنی اپنا الو سیدھا کرنے. ذرا سنتے جائیے گا. اور ویسی ہی یہ لوگ آزادی مانگ رہے ہیں جیسی آزادی PTM چاہتی ہے. اس واقعے کو بنیاد بنا کر اس واقعے کو کیش کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان میں خواتین کو سانس لینے کی بھی آزادی نہیں ہے, خواتین کو بنیادی حقوق بھی نہیں دیے جاتے. اس واقعے کو کیش کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے اس طرح کہ اسے بنیاد بنا کر اسلامی اقدار کو بھی نشانہ بنایا جا رہا ہے اور ہمارے جو فیملی انسٹیٹیوشن ہے اس کو بھی کسی طرح نقصان پہنچانے کی باقاعدہ کوشش کی جا رہی ہے. بلکہ کوشش نہیں, سازش کی جا رہی ہے. میرے الفاظ پہ غور کیجیے گا, سازش کی جا رہی ہے, سوچی سمجھی سازش جو کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہے. مجھے کوئی یہ جواب دے دے کہ لاہور موٹر وے پر جو افسوسناک واقعہ پیش آیا, انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا, اس کا ان نعروں سے کیا تعلق ہے. ذرا نعرے سنیے گا. اس کے بعد میرے ساتھ مہمان موجود ہوں گے, خلیل الرحمان قمر صاحب, کسی تعارف کے محتاج نہیں, بڑا کھل کر بات کرتے ہیں. یہ ذرا نعروں کا کلپ چلائے گا رضا. آپ نے سنا یہ جو شرکا ہیں ان کے نعرے, پلیک کارڈز جو ہیں, میرے خیال سے ہم زیادہ پلیک کارڈز آپ کو دکھا بھی نہیں سکتے کہ جو ان پہ نعرے درج تھے, جو لکھے گئے تھے. میرا نہیں خیال کہ نازیبہ کلمات جو لکھے ہوئے تھے میں اسکرین پہ دکھانا چاہوں گی اپنے پروگرام میں. اور اس میں یقینی طور پہ افسوسناک واقعہ ہے یہ, بلکہ سانحہ ہے جس پہ پوری قوم افسردہ ہے. میں افسردہ ہوں, آپ افسردہ ہیں, ہم کھلے الفاظ میں اس کی مذمت کر رہے ہیں. کیا مرد کیا عورت, ہر انسان اس کے خلاف کھڑا ہے. خلیل صاحب میرے ساتھ موجود ہے, خلیل الرحمان قمر صاحب جو کسی تعارف کے محتاج نہیں, معروف شخصیت ہیں, بہت اچھا لکھتے ہیں, بہت اچھا بولتے ہیں. خلیل صاحب وارم ویلکم. خلیل صاحب آپ نے بھی سنا یہ جو ابھی چل رہا تھا, یہ جو ہم نے کلپ چلایا, مجھے سمپل یہ سمجھانے کی ذرا کوشش کیجئے گا. میں نہیں سمجھ پائی اس واقعے پہ آپ کی کیا رائے ہے, وہ بھی میں آپ سے جاننا چاہوں گی. اور یہ بتائیے گا یہ جو نعرے لگائے جا رہے تھے میرا جسم میری مرضی, یہ جو افسوسناک واقعہ پیش آیا, اس کا میرا جسم میری مرضی اور ان نعروں سے کیا تعلق بنتا ہے آپ کو دکھائی دیتا ہے کوئی کنیکشن؟ السلام علیکم فضا. سب سے پہلے تو میں وعلیکم السلام. وہ جو آپ نے مرد آباد کے جو نعرے لگ رہے تھے اس پر جو بیپ چلائی ہے, میں اس سے قطعی اختلاف کرتا ہوں. یہ قوم کو سنائیے کہ ایسے گھٹیا لوگ جب اس طرح کے ایجنڈا لے کر ملک و قوم کی غیرت کو للکارتے ہیں تو ایکچولی بکواس کیا کرتے ہیں. یہ بیپ چلا دینا پاکستان کے نام کے اوپر انتہائی غیر معیاری حرکت ہے. یہ ساری دنیا میں چلا ہے, یہ نام, یہ کلپ ساری دنیا میں چلا ہے. آپ اپنے لوگوں سے کیوں چھپاتے ہیں؟ یہی وہ حرکت ہے جو ہم نے تاریخی حوالوں سے کی اور ہم نے اپنی قوم کے آنے والے وقت کے لیے ان کو نقصان پہنچایا. اب آتے ہیں یہ جو ضلالت بپا کی گئی ایک بار پھر ایک اندھوناک واقعہ کا سہارا لے کے. ہمارے کوئی 30-35 سال پہلے جب شادیاں ہوا کرتی تھی تو ہر شادی پہ بن بلائے بھانڈ آ جایا کرتے تھے چموٹا اٹھا کے. تو یہ بھانڈوں کی ایک نئی شکل ہے. یہ بدمست عورتیں جن سے پوچھنا پڑے گا کہ یہ باپ بھائی سے کون سی آزادی مانگ رہی ہیں اور ان کے باپ اور بھائی کہاں ہیں, اور اس سے زیادہ ان کو کیا آزادی چاہیے. کیا یہ الٹا رکشہ چلانا چاہتی ہیں؟ کیا یہ کراچی جانے والی ٹرین فیصل آباد لے کر جانا چاہتی ہیں؟ ان کو کون سی گٹر کھولنا چاہتی ہیں؟ مجھے بتائیے کون سی آزادی ہے جو ان کو میسر نہیں. اور یہ آزادی کی ہی مرہون منت تھیں کہ یہ لبرٹی چوک میں کھڑے ہو کر اس طرح نعرے لگا رہی تھی. میں حیران ہو رہا ہوں, بالکل کہاں ان کے باپ کہاں ہیں, ان کے بھائی کہاں ہیں, اور اگر وہ ہیں کہیں تو یہ ان کی اجازت سے پہنچی ہیں وہاں. اور اگر یہ اجازت سے پہنچی ہیں اور جس طرح دندناتی ہوئی یہ باتیں کر رہی ہیں اور چیخ چلا رہی ہیں یہ وہ بھانڈوں کی فوج, تو مجھے یہ بتایا جائے کہ کیا ان کو وہ آزادی میسر نہیں آ گئی؟ اس سے زیادہ آپ کیا چاہتی ہیں کہ
آپ بوائے فرینڈ کے ساتھ اپنے کمرے میں چلی جائیں اور باپ باہر کھڑا ہو جائے پہرا دینے کے لیے، بھائی فون پہ کھڑا ہو جائے اور یہ بتانے کے لیے کہ باجی اندر بزی ہیں. اس طرح کی آزادی چاہیے آپ کو. پھر سب سے امپورٹنٹ چیز جو فضا جاننا یہ ہے کہ یہاں چھوٹی وہ میں کہتا ہوں کہ وہ جو نعرے لگا رہے تھے نا یہ پی ٹی ایم والے، وہ نعرے اپنے ایسنس کے حوالے سے ان کی گھٹیا نعروں سے چھوٹے ہیں. ان کا تو فوری پتہ چل جاتا ہے نا. یہ زہر کی طرح ہمارے سماج کی رگوں میں سرایت کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. مجھے بتائیے کیا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے یہ آزادی اظہار کا نام لے کر اپنے باپ کے ساتھ پاکستان کے باقی سارے باپوں کو گالی دینا؟ کیا یہ کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے آزادی اظہار کا نام لے کے اپنے بھائیوں کے ساتھ ہمارے ملک کے باقی سارے بھائیوں کو گالی دینا؟ کیا ایسا کوئی ریفرینڈم ہوا ہے جہاں میرے ملک کی عورتوں نے، میرے ملک کی شاندار روایتوں کی حامل وفادار عورتوں نے ان کو اپنا ریپرزنٹیو چن لیا ہے، اور یہ 35-36 عورتیں کس کے ایما پر سڑکوں پر اس طرح بدمست ہتھنیوں کی طرح دندناتی پھر رہی ہیں؟ یہ بہت بڑا سوال ہے جو نہیں ہو رہا. اور میں آپ کو بتاتا ہوں آج یہ آخری دفعہ ہوگا کہ ایسے کوئی لوگ جو چپ سادھ کر اس مقدس ایوان میں بیٹھے ہیں جہاں ان کا تو فوری استحقاق مجروح ہو جاتا ہے، اور ان کو یہ دیکھ کر شرم نہیں آ رہی کہ یہاں میرے ملک کی ساری عورتوں کا استحقاق مجروح ہو رہا ہے. اگر اگلے الیکشن میں آپ کو قسماً کہتا ہوں اگر کوئی نہیں اٹھتا تو میں معافی چاہتا ہوں. آئی ایم اے ویری نان پولیٹیکل پرسن بٹ آئی ول رائز ود دس پرٹیکولر سلوگن کہ ایسے لوگوں کو قطعی ووٹ نہیں دیا جائے گا جو ایسی 35-36 عورتوں کی حمایت کرتے ہیں. اور میں جانتا ہوں اور دنیا جانتی ہے یہ 35-36 عورتیں کس کماش کی ہیں. آپ یاد رکھیے یہ بات آج تک کسی نے نہیں کی. کیا آزادی اظہار کا نام لے کر آپ ملکی روایات کو، ملکی سماج کو، بھائیوں کو، بیٹوں کو، باپوں کو گالی دے سکتی ہیں؟ خدا کے واسطے آپ کس قدر توہین برداشت کریں گے اور کب تک آپ بے شرموں کی طرح چپ کھڑے دیکھتے رہیں گے؟ پہلی بات. دوسری بات، میں اسی آج اس بیٹھک کے توسط سے اپنے ملک اور ملک کی بہنوں اور بیٹیوں سے کہوں گا خدا کے واسطے ان کے جھانسے میں مت آئیے گا. ان کا ڈیٹا منگوائیے. 2 چیزیں بڑی پکی ہیں ان میں سے 80-90% پاکستانی پاسپورٹ کے ساتھ ان کے پاس کسی کے پاس کینیڈا کا پاسپورٹ ہے، کسی کے پاس امریکہ کا پاسپورٹ. دوسری اہم بات، ان میں سے موسٹ آف دا ویمن جو ہیں ان کا یہ یا تو وہ ڈیورسی ہیں یا بریک اپ کے ساتھ جی رہی ہیں. ایسی عورتیں مڈ ایج کرائسس کا شکار ہوتی ہیں اور پھر راتوں کو 40 اور 50 کی عمروں میں یہ راتوں کو اپنے گھر کی دیواروں سے ٹکرے مار کے چیختی ہیں. یاد رکھیے گا ہم نے بڑی صدیوں کی محنت کے بعد اس معاشرے کو تخلیق کیا ہے. یعنی نفسیاتی ایشوز ہوتے ہیں، اس معاشرے میں خامیاں بھی ہوں گی اور ان خامیوں کو ہم دونوں نے یہ آپ سیکیٹرسٹ کی کلینکس پر جائیے، وہاں یہ انہی عورتوں کی بھرمار ہے. یہ ٹوٹلی ایبسولوٹلی ایک سائیکوپیتھ سائیکیٹرک ایشو ہے اینڈ دیز آر دا سائیکوپیتھس پرسنس. مجھے آپ بتائیے ایک عورت کا ریپ ہو گیا ہے کھلے بندوں سڑک پر اور پوری قوم کا سر جھکا ہوا ہے. ایک مرد اس طرح شرمندہ ہے کہ جیسے یہ غلطی اس کی بے بسی کی وجہ سے ہو گئی ہے، اور آپ لوگ اپنے چموٹے اٹھا کر وہاں بھانڈوں کا سیشن رکھ کے بیٹھی ہوئی ہیں. یو آر ٹاکنگ اباؤٹ میرا جسم میری مرضی. کون سا جسم، کون سی مرضی؟ اور مجھے بتائیے تاریخ گواہ ہے. آپ کی بات کو کاٹنا نہیں چاہ رہی تھی، آپ بڑی انٹرسٹنگ بات کر رہے تھے. میں چاہ رہی تھی پوری بات ناظرین تک جائے چونکہ وقت کی کمی ہے. تو میرا ایک سوال ذرا میری بات سنیے فضا. نہ مجھے لیٹ می فنش اٹ فرسٹ. جی آپ تاریخ اٹھا لیجئے. عورت نے جب اپنے جسم پر اپنی مرضی کرنی چاہیے آج تک تاریخ میں اس کو کوئی مرد نہیں روک سکا. اس کا نتیجہ ہے آپ جا کے یہ جو گارڈین کورٹس ہیں وہاں دیکھیے جو بچے اپنی ماں اور باپوں کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں. میں بار بار کہتا ہوں میرے ملک میں یا دنیا کے کسی بھی ملک میں معاشرہ مرد نہیں چلاتا،
माशरा अच्छी औरत चलाती है, और ऐसी औरतों के हवाले ये माशरा नहीं किया जा सकता। Anything will happen against them. I warn them, don't do it. I request you. खुदा के वास्ते आप मुसलमान हो या अगर नहीं हो ज़हनी तौर पर मुसलमान, तो मुसलमान घरानों में पैदा हुई हो, उसकी शर्म और लाज रखो। ठीक जी, अगली बात कीजिए। अच्छा खलील साहब, ठीक है, मुझे ज़रा बताइएगा कि ये उस औरत को अगर डिफेंड करती हैं बकौल इनके कि इनको उस औरत के लिए इंसाफ चाहिए, और ये उतनी अफसुर्दा है जितना कि आप या मैं, जितने भी लोग, आपने बड़ा अच्छा एक जुमला बोला कि अच्छे जो मर्द हैं वो इस वाक़े पे बाकायदा शर्मिंदा हैं, इससे बड़ी बात क्या हो, और मुआशरा औरत बनाती है, भी आपका बहुत प्यारा जुमला। मुझे बताइएगा कि ये उस औरत को इंसाफ कैसे दिलवा सकती हैं इस तरह के बेहुदा प्लेकार्ड्स पकड़ के या नारे लगा के, जबकि ये लोग खुद फांसी के खिलाफ हैं। यानी ये लोग ये चाहते हैं कि औरत मार्च करने वाले चाहते हैं कि सज़ा नहीं होनी चाहिए, उसको सज़ा इस तरह की नहीं होनी चाहिए जो कि एक बाकायदा इबरत का निशाना वो बने, या फिर एक माशरे में एग्जाम्पल सेट हो। तो फिर सज़ा के भी ये लोग खिलाफ हैं, सरेआम फांसी के भी खिलाफ हैं, फिर ये डिफेंड भी करें, तो फिर अपना उल्लू सीधा करिए ना। ये तो दे आर नोबडीज़। प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि जब भौंकने की आवाज़ को पहली दफ़ा रोका नहीं जाता तो वो पूरी विसिनिटी में फैल जाती है। आप खुदा के वास्ते आप कैसे सोच सकती हैं? मैं तो डर रहा हूँ, और अल्लाह ना करे ऐसा वक्त हो कि कोई रिलीजियस सेक्शन जो है वो तैश खाकर खड़ा हो जाए और ऐसी बदबूदार जहनीत वाली औरतों को कहीं सड़कों पर इनको मारा पीटा ना जाए और इनके लिए कोई मुश्किल ना खड़ी हो जाए। इन्होंने किसी को क्या इंसाफ दिलाना है? मुझे तो इस बात के लाले पड़े हुए हैं, कल हम इनको ना इंसाफ दिलाते फिर, और इंसाफ किस मुंह से मांगेंगे इनके लिए? ये जो कर रही हैं, ये जिस एजेंडे पर काम कर रही हैं, इनके जो चेक्स हैं वो धरे के धरे रह जाएंगे। तो खलील साहब, अगर खुदा न ख्वास्ता ऐसा होता है, तो आपने हाल ही में जिक्र किया कि दूसरे ममालिक की नेशनलिटीज़ हैं ऐसी ख़वातीन के पास, तो फिर उन ममालिक में जो इनके करता धरता है, मैं क्या बोलूँ, आप बेहतर समझते हैं, फिर वहाँ पे बहुत सी NGO सामने आ जाएंगी, मैगजीन्स लिखेंगे, तमाम हेडलाइंस वहाँ पे चलेंगी कि पाकिस्तान में तो औरतों के साथ ऐसा हो गया, जुल्म हो गया, तो बहुत गलत हो गया, हालांकि गलत तो ये लोग खुद कर रहे हैं। उसके लिए फिजा, उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हमारे यहाँ जो रियासती अदारे हैं उनको सोचना होगा कि हमें ज़्यादा देर अगर हम बैगर्स की ज़िंदगी गुजारते हैं तो हमारे यहाँ जो एक इस्लामिक एटॉमिक पावर मुल्क है, मैं बार बार चीखता हूँ, इस बात को समझिए, इस तरह की शोरशें हमेशा खड़ी की जाएंगी और हमें हमारी तवज्जो असल मसाइल से हटा दी जाएगी। मैं अर्ज़ करता हूँ, आप ज़रा सोचिए, इस मिट्टी का खाती हैं ये, इस मिट्टी से बिलोंग करती हैं, यहाँ रहती हैं, और इनके पास कोई नारा नहीं है जो इनका अपना ईजाद करता हो। तमाम तर नारे इनके पास इंपोर्टेड हैं। इवन वो जो नीले पीले बाल भी शुरू हुए हैं वो भी कहाँ इनके अपने हैं, वो भी कहीं, अब ये एम्बेसडर्स हैं उनकी, और कुछ तो हमारी असम्बलियों में बैठी हुई हैं वो कोटा सिस्टम के तहत। मेरा ईमान है कि वो ऐसी औरतें जो हैं, खुसूसन ऐसी औरतें, ये अगर इलेक्शन लड़े तो उनको 10 वोट ना पड़े, लेकिन क्या क्या तरीके ईजाद किए जा रहे हैं खुदा के वास्ते, बजाय इसके कि हमारी जो मुल्क की इंतहाई टैलेंटेड औरतें थीं उनको वहाँ, अगर कोटा सिस्टम जो है वो जायज़ ही था तो उनको वहाँ पहुँचाया जाता। वहाँ पे भांत भांत की ऐसी औरतें पहुँची हैं, उनमें से कुछ ऐसी हैं जो इस मसाइल में घिरे हुए मुल्क में ट्रांसजेंडर का बिल उठाए फिरती हैं। मैं हैरान हूँ कि हम कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं, और वो कौन सा दिन होगा और वो कौन सा शख्स होगा जो ये अलम लेकर उठेगा कि अब इस मुल्क ने भिख मंगों की ज़िंदगी नहीं गुजारनी, और जब तक आप भिख मंगों की ज़िंदगी गुजारेंगे आपके ऊपर ऐसी औरतें मुसल्लत रहेंगी। याद रखिए फिजा, एक बात समझने के, यहाँ मैं रिपीट कर रहा हूँ इसको, किसी और प्रोग्राम में भी कहा मैंने, आप ज़रा पिछले 20 सालों का डाटा निकलवाइए जो यूरोप और अमेरिका से पाकिस्तानियों को सोशल साइंसेज पर स्कॉलरशिप्स दिए गए हैं, वो तमाम के तमाम हमारे यहाँ की खातीन को दिए गए हैं। और खुदा के वास्ते अगर हमारी एजेंसीज़ को ये मुल्क बचा हुआ चाहिए तो इनके वो MPhil और PhD के वो थीसिस निकलवाइए, वो सारे के सारे या तो एंटी पाकिस्तानी हैं या एंटी इस्लामिक हैं। ये वो पनीरी है जो स्कॉलरशिप के जरिए बीजी जाती है यहाँ।
आई एम डन। ठीक है खलील रहमान कमर साहब, ठीक है, वक्त की कमी है, आपको मजीद भी हम सुनना चाह रहे थे। बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए, आपकी राय के लिए। ब्रेक पे जाना और ब्रेक से आने के बाद मेरे साथ मौजूद होंगे मुफ्ती कवि, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। ब्रेक के बाद मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं ऐसे नहीं चलेगा। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर फ़ैज़ा अकबर खान। नाज़रीन, आलम दीन कह लें, ज़ाकिर या ख़तीब या मुफ्ती, हमारे माशरे के वो बुनियादी किरदार हैं जिनके कांधों पर कौम की ज़िम्मेदारी है, जिनसे कौम अपने दीनी और माशरती मसाइल और मामलात के लिए रुजू करती है। ये वो किरदार हैं जिनको देख कर लोग अपना किरदार भी ठीक करने की कोशिश करते हैं, यानी आपके लिए, हमारे लिए एग्जाम्पल हैं। और लोग कोशिश करते हैं इनको देखने के बाद कि अपना किबला भी दुरुस्त करें। लेकिन अगर ख़ुद को मुफ्ती या आलम कहने वाली शख्सियत ही अपने किरदार को मशकूक बना ले तो फिर कौम कहाँ जाए। मुफ्ती अब्दुल कवी साहब, ये वो नाम है जो दिन ब दिन मुतनाज़ होता जा रहा है। ये वो शख्सियत है जिन पर आए दिन सवालात उठते हैं। इन पर कोई सवाल ना उठता अगर ये मुतनाज़े भी ना बनते, अगर इनके नाम के साथ मुफ्ती ना होता। मेरी बात पे ज़रा गौर कीजिएगा, इनके नाम के साथ मुफ्ती आता है, लिहाजा ये एक एग्जाम्पल हैं और इसीलिए इनकी हर हरकत पर नज़र रखी जाती है। और ये मुफ्ती साहब मसाजिद से ज़्यादा वीडियोज़ में दिखाई देते हैं। इनकी जो तस्वीर वायरल होती हैं वो ना तो कोई समाजी फलाही कामों की होती हैं, ना बच्चों के कानों में अजानें देते हुए होती हैं, बल्कि इनकी तस्वीर वायरल होती हैं तो कभी कंदील बलोच के साथ, इनकी टोपी किसी लड़की के सर पर पाई जाती है। इनकी तस्वीर वायरल होती हैं तो हरीम शाह के साथ। इनके फलाही कामों की वीडियोस टिकटॉक पर देखी जा सकती हैं। अब हाल ही में मुफ्ती साहब की एक नई वीडियो भी मंजर आम पर आई, जो आप में से बहुत से लोगों ने देखी होगी, जिसमें वो शायद किसी चीनी लड़की के साथ बाकायदा डांस करते दिखाई दे रहे हैं। अभी डांस करने की क्या वजह थी और एक मुफ्ती पर इस किस्म के काम क्या ज़ेब देते हैं। मैं अपने अल्फाज दोबारा दोहराऊंगी कि इनके नाम के साथ मुफ्ती आता है तो लिहाजा सवाल उठता है। इसी पे बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है मुफ्ती अब्दुल कवी साहब। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? आपसे मैं ये जानना चाहूंगी मुफ्ती साहब कि ये जो नई वीडियो आपकी वायरल हुई है जिसमें आप एक लड़की जो कि शक्ल से चीनी लगती है उसके साथ आप डांस कर रहे हैं, मुफ्ती साहब ये क्यों कर रहे हैं आप? क्या चीन के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात मजबूत करने की कोशिश कर रहे थे या फिर लद्दाख पर चीन का जश्न मना रहे थे आप डांस करके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरमा, बात यह है कि मैंने हमेशा कोशिश की है कि मैं हकीकत की बात करूं, सच्चाई की बात करूं। मैं ख़ताकार ज़रूर हूं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरी अब तक की जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे और प्रिंट मीडिया पे और सोशल मीडिया पे जितनी गुफ्तगू है, लोग मुझसे इसलिए प्यार करते हैं कि मुफ्ती अब्दुल कवी ने हमेशा हकीकत की बात की और सदाकत की बात की। मैं हल्फन ये कह सकता हूँ कि ये जो लिबास मेरा तो मुफ्ती साहब डांस हो रहा है, हकीकत है, सदाकत है, मुझे आपकी बात समझ नहीं आई। ये चीनी खातून के साथ डांस किया जा रहा है, ये हकीकत है, सदाकत है, ये क्या है? मैं यही बात तो कह रहा हूँ ना कि मोहतरमा, बात यह है कि मैंने हमेशा हकीकत और सदाकत की बात की। मुफ्ती अब्दुल कवी गलत बयानी नहीं करता। सूरत हाल ये है कि जो शक्ल दिखाई गई है और जो कमीज़ दिखाई गई है, मैं हल्फन कह सकता हूँ कि आज तक इस रंग की कमीज़ न मैंने सिलवाई और न मैंने पहनी। जो लोग मुझे हमेशा देखते हैं उनको मालूम है कि मुफ्ती अब्दुल कवी बड़े खुले कपड़े पहनते हैं। इस तरह के टाइट किस्म के कपड़ा, इस किस्म की टाइट किस्म की कमीज़ मैंने आज तक नहीं पहनी। तीसरे नंबर पे मैं एक बात बड़ी जुर्रत के साथ कहना चाहता हूँ, ये जो तस्वीर दिखाई गई है या वीडियो दिखाई गई है, ये कहाँ से इसका आगाज़ हुआ? मेट्रोपोल एन के नाम से लंदन के अंदर जनाब एक यूट्यूब चैनल है, उन्होंने मुझसे माफ़ी भी मांग ली। हम्माद साहब उनका नाम है। उन्होंने कहा कि जी बात यह है कि हमारे मुलाजमीन में एक बच्चा हिंदू है, क्योंकि पिछले दिनों के अंदर जब बाबरी मस्जिद की जगह के ऊपर मंदिर बन रहा था तो इंडिया के बहुत से चैनल्स के ऊपर, जिसके अंदर 09 उनका एक चैनल है, एक भारतीय न्यूज़ चैनल है, उस पर मैं बड़ी कसरत के साथ आ रहा था और मैं ये बात कह रहा था कि जनाब मोदी सरकार ने इस वक्त जो जुल्म रखा है, बहरहाल, और इससे 2 दिन पहले आपने देखा, पूरी कौम ने देखा। एक मिनट, मुफ्ती साहब मैं बहुत कंफ्यूज हो रही हूँ। मुफ्ती साहब एक मिनट, आपकी तरह मेरे में इतनी समझ बूझ शायद नहीं होगी, आप मेरे से ज़्यादा समझदार हैं। मुझे समझ नहीं आ रहा, आप कहना चाह रहे हैं कि वीडियो आपकी नहीं है, ये कोई और है जो आप जैसा दिख रहा है? जी हाँ, बिल्कुल। मैं आप देख सकते हैं इसके अंदर 3 चीज़ें बड़ी वाज़ेह हैं। इस रंग की कमीज़ मैंने आज तक कभी नहीं सिलवाई, ये तो फिर बहुत ज़्यादा आपसे मैंने मिलता कभी है। नहीं पहने। और तीसरे नंबर के ऊपर जनाब एक खोपड़ी एक जगह पे खड़ी है और नीचे जिस्म हरकत कर रहा है। ये किसकी शरारत है? जिनकी शरारत है उसका भी पता चल गया कि ये जनाब एक लंदन के अंदर जनाब मेट्रोपोल एन के नाम से एक
یوٹیوب چینل ہے انہوں نے اس کا آغاز کیا. رات کو 11:15 سوا 11 بجے کے قریب یہ جناب وائرل جب ہوئی تو رات کو 2 بجے میں حلفاً کہہ رہا ہوں ان کا مجھے ٹیلی فون آیا, انہوں نے مجھ سے معافی مانگی اور اس کے بعد صورتحال یہ ہے کہ میں اس پر غور و فکر کرنے لگا کہ کیا وجہ تھی. آپ نے کمپلین کی جب آپ کو اتنا معاملہ سمجھ آیا کہ آپ کے خلاف اتنی بڑی سازش ہو رہی تو آپ نے تو کہیں شکایت بھی درج کروائی ہوگی. محترمہ بات یہ ہے کہ میری ایک عادت ہے, کسی گند کے اندر اگر کوئی چیز آپ پھینکیں گے, یہ تو ڈاکٹر فضا صاحبہ کے احترام میں یہاں آیا ہوں, وگرنہ جتنی بھی الیکٹرانک میڈیا کے اہم چینلز ہیں ان سے میں نے کہا کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حقیقت پر مبنی ہے تو میں آنے کے لیے تیار ہوں. آج بھی میں جو آیا ہوں واللہ باللہ محترمہ ڈاکٹر صاحبہ آپ کے احترام میں یہاں آیا ہوں. بات کیا ہے, مفتی عبدالقوی کے ہاتھ میں ایک محترمہ اٹلی سے آ کے اسلام قبول کرے اور 2 دن کے بعد یہ جناب آ جائے. مفتی صاحب دیکھیں میری بات سنیں, ٹھیک ہے مفتی صاحب, آپ اپنے نام کیا کہ مفتی لگاتے ہیں اور بہت سے لوگ آپ کو فالو کرتے ہیں, تو بہت سے لوگوں کی دل آزاری ہوتی ہے جب کوئی مفتی یا کوئی مولانا یا کوئی عالم دین, کوئی ذاکر اس طرح کی حرکات کرے. آپ اس بات سے تو اگری کرتے ہیں کیونکہ آپ کو لوگ اگزامپل سمجھتے ہیں, آپ کو لوگ فالو کرتے ہیں اپنا قبلہ درست کرنے کے لیے, اپنے کردار کو بہتر کرنے کے لیے. لیکن آپ کی کبھی حریم شاہ کے ساتھ کوئی ویڈیو آ جائے, کبھی آپ کی قندیل بلوچ کے ساتھ کوئی ویڈیو آ جائے, اب آپ کی ڈانس کرتے کی ویڈیو, تو آپ خود بتائیں کہ اب آپ بڑے ہیں, مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں آپ سے کیا پوچھوں. آپ خود بتائیں کہ آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے جب فیس کرتے ہیں ان سوالات کو اور آپ کے نام کیا کہ مفتی آتا ہے. آواز کٹ گئی ہے محترمہ, پھر آپ کی آواز کٹ گئی ہے, میں آپ کی بات. اس کا کیا ایشو تھا؟ یہ جو آپ چینل بتا رہے ہیں ان کو آپ سے کیا دشمنی ہے؟ آپ نے پتہ کروایا کہ اتنی بڑی سازش آپ کے ساتھ ہی کیوں ہوتی؟ بڑے بڑے عالم دین ہیں ہمارے ملک میں. محترمہ ایک تو آپ کی آواز درمیان میں کچھ آتی ہے کچھ کٹ جاتی ہے. اب آپ نے جو باتیں کی میں اس بات ضمن میں 2 باتیں عرض کرتا ہوں. مفتی عبدالقوی کے اب تک 1900 سے زیادہ اہم ترین فقہی مسائل پر گفتگو ہوئی. الحمدللہ ایک جملہ مفتی عبدالقوی کا نہیں ہے جو کسی مکتب فکر کے ہاں قابل گرفت ہو. مفتی عبدالقوی سے پیار کرنے والی امت مسلمہ ہے. مفتی عبدالقوی سے جناب نوجوان نسل پیار کرتی ہے, محبت کرتی ہے. یقیناً مفتی عبدالقوی کو بحیثیت مفتی ہونے کے ایسا کردار ادا کرنا چاہیے کہ لوگ میرے محبت سے, میرے پیار سے, میری دینی گفتگو سے, میری روحانی گفتگو سے اتنا سبق حاصل کریں کہ میں ان کے لیے ایک آئیڈل ہوں اور آئندہ بھی آئیڈل رہوں. اب آپ نے کہا کہ یہ دشمنی کیوں ہو رہی ہے, 2 وجہ سے ہو رہی ہے. میں نے پہلے بھی کچھ عرض کیا کہ جناب انڈیا کے 2 چینل جو ہے وہ مجھے 5 اگست سے لے رہے ہیں, جب سے انہوں نے بابری مسجد کی جگہ کے اوپر جناب ایک مندر بنایا, اور وہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ مفتی عبدالقوی خان آپ یہ بتائیں کہ ایک ہمارا ہمسایہ ملک ہے پاکستان, اس کے اندر ایک ماتم کی کیفیت ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ میں نے کہا مودی سرکار کا جو ظلم ہے اس نے حکومت ہند کو پوری دنیا سے, میں یہ اگر کہوں کہ وہ ایک طرف ہے اور پوری انسانیت ایک طرف ہے. یعنی مفتی صاحب بھارت آپ کے خلاف اتنی خطرناک سازش کر رہا ہے کہ آپ کے ہم شکل کو چینی اور اکثر نچوا رہا ہے, باقاعدہ ویڈیو بنائیے ناچتے ہوئے آپ کے ہم شکل کو لے کے. کہاں سے لے لیا انہوں نے ہم شکل؟ بلکہ آپ نے اس طرح بھی کہا کہ پتہ نہیں آپ کہہ رہے باڈی ہل رہی ہے, میرا چہرہ نہیں ہل رہا. اس میں تو چہرہ بھی ہل رہا ہے مفتی صاحب. ناظرین آپ بھی دیکھیے. محترم ڈاکٹر صاحبہ, یہ آپ کے چینل کی توسط سے میں قوم کو خوشخبری سنا رہا ہوں کہ اسی محترمہ سے ہمارے جو اسلام آباد کے جناب نوجوان ہیں, جب انہوں نے رابطہ کیا تو اس کی انٹرویو چینی زبان میں ہمارے پاس آ چکا ہے کہ مفتی عبدالقوی سے آج میری پہلی ملاقات ہے. مفتی عبدالقوی کے ساتھ ہماری پہلے کوئی جناب میٹنگ نہیں ہوئی. مفتی عبدالقوی اس پروگرام میں شامل نہیں ہے, حتیٰ کہ انہوں نے نام بھی بتا دیا اس شخص کا جس کو یہاں باڈی کی صورت میں دکھایا گیا ہے. چہرہ میرا دکھایا گیا ہے, باڈی کسی اور کی ہے. چوری 2 وجہ سے پکڑی گئی. ایک اس طرح کی قمیض جو ہے میں نے آج تک نہیں پہنی اس رنگ میں, اتنے ٹائٹ کپڑے میں نے آج تک نہیں پہنے. یہ دشمنی مفتی عبدالقوی کے ساتھ کیوں کی گئی؟ ایک وہ بچہ جو ہندو بچہ ہے اور اس چینل کے اندر ہے جس کے اندر نام ہے میٹروپول این کے نام سے, جس کے مالک کا نام ہی میں بتا رہا ہوں, محترم حماد صاحب ان کا نام ہے. میں حلفاً کہہ رہا ہوں محترمہ ڈاکٹر صاحبہ, اسی رات کو 2 بجے ان کا مجھے انگلینڈ سے ٹیلی فون آیا کہ ہمارے ہاں ایک ہندو بچہ ملازم ہے, یہ اس کی یہ دشمنی ہے.
اچھا مفتی صاحب ایک منٹ چلیں، ایک سیکنڈ کے لیے مان لیتے ہیں آپ کی بات کہ آپ کے خلاف اس حد تک بڑے لیول پہ سازشیں ہوتی ہیں، عالمی سازشیں ہوتی ہیں. اتنی تو ویسے میرے خیال سے ملک کے وزیر اعظم کے خلاف بھی سازشیں نہیں ہوتی جتنی آپ کے خلاف ہوتی ہوں گی. چلیں مان لیتے ہیں کہ اتنے لوگوں کا آپ سے دشمنی ہے. تو امریکہ آپ کے خلاف ہے، انگلینڈ میں ویڈیوز بن رہی ہیں، پتہ نہیں بھارت میں آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں کے بھی لوگ آپ کے خلاف ہیں. تو مفتی صاحب آپ خواتین سے ملنا چھوڑ دیں، آپ ملنا ہی چھوڑ دیں نا. محترمہ آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ اپنے مسائل بتانے کے لیے آپ سے خود رابطہ کرتی ہیں. میں بتا رہا ہوں نا محترمہ، 3 ستمبر کو پاکستان کے یوٹیوب کے ایک بہت بڑے چینل پہ بیٹھ کے ہم نے یہی بات کی کہ آج کے بعد مفتی عبدالقوی کسی محترمہ کے ساتھ سیلفی نہیں بنائے گا، مفتی عبدالقوی کسی محترمہ کے ساتھ تصویر نہیں بنائے گا، حتیٰ کہ ڈاکٹر فضا صاحبہ کے علاوہ مفتی عبدالقوی کسی محترمہ کے ساتھ بطور جو اینکر پرسن ہوں گی محترمہ ان کے ساتھ گفتگو نہیں کرے گا، انٹرویو نہیں دے گا. یہ 3 ستمبر کو ہم نے امت کے سامنے، انسانیت کے سامنے ہمارا یہ بیان آیا اور پوری انسانیت کے سامنے کیا. پھر اس کے کچھ دن کے بعد جناب اٹلی کے ایک محترمہ نے مفتی عبدالقوی کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا، پوری امت نے دیکھا، پوری انسانیت نے دیکھا. مفتی عبدالقوی نے انڈیا کے چینلز کے اوپر بیٹھ کے انڈیا کو چیلنج کیا کہ میں نے ان کو کہا، میں نے کہا کہ مودی سرکار کے حوالے سے ہم پاکستان میں ریفرینڈم کراتے ہیں، آپ انڈیا کے اندر محترم عمران خان صاحب کے حوالے سے ریفرینڈم کرائیں، پتہ چل جائے گا کہ جناب آپ کی قوم کتنی پیار کرتی ہے عمران خان سے اور کس قدر نفرت ہے پوری دنیا کے اندر. صرف مسلمانوں میں نہیں، کرسچن کمیونٹی اس وقت آپ سے ناراض ہے، سکھ برادری آپ سے ناراض ہے. اس وقت مجھے سمجھ رہے آپ کہاں نکل گئے، عمران خان صاحب اور مودی کی تو بات ہی نہیں ہو رہی نا، بات تو آپ کی ہو رہی ہے اس خاتون کی، اور اس سے آپ ڈانس کر رہے ہیں. پہلی ویڈیو نہیں ہے، میں نے بتایا قندیل بلوچ کے ساتھ ویڈیو تھی آپ کی، اس کے بعد حریم شاہر نے آپ پہ بڑے الزامات لگائے تھے، اب یہ خاتون ہے. اچھا چلیں پھر ایک کام کرتے ہیں نا، آگے چلتے ہیں. پھر آپ آج ایک وعدہ کر لیں پوری قوم کے ساتھ، ایسے نہیں چلے گا کہ پلیٹ فارم سے، بول نیوز کے پلیٹ فارم سے، کہ آپ آج کے بعد کسی خاتون کے ساتھ نہ سیلفی کھنچوائیں گے نہ ویڈیو بنوائیں گے، تاکہ آپ کو اس طرح کے سوالات برداشت نہ کرنے پڑے، سننے نہ پڑے، سامنا نہ کرنا پڑے اس طرح کی سچویشن کا. محترمہ ڈاکٹر فضا صاحبہ، آپ کو میں اور آپ کے اس چینل کو گواہ بنا کے اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہہ رہا ہوں کہ ہم 3 ستمبر کو یہ فیصلہ کر چکے ہیں. آج آپ کے پروگرام کے توسط سے اپنے تمام ماننے والوں کو، تمام جاننے والوں کو، تمام محبت کرنے والوں کو، خواتین و حضرات کو میں یہ خوشخبری سنا رہا ہوں کہ آج کے بعد مفتی عبدالقوی کا نہ کسی محترمہ کے ساتھ تصویر ہوگی، نہ سیلفی ہوگی، اور نہ کسی ایسے تقریب کے اندر مفتی عبدالقوی شامل ہوگا، خواہ وہ تقریب جو ہے وہ دینی ہو، خواہ روحانی ہو. ہاں ایسی تقریب جس کے اندر خواتین بھی ہوں اور حضرات بھی ہوں اور مفتی عبدالقوی ان سے وعظ و نصیحت کی بات کرے. دیکھیں بات یہ ہے کہ شر پسند عناصر کو دیکھا جائے کہ شر پسندی کس نے کی ہے. نبی رحمت کے حوالے سے جب ہم دیکھتے ہیں تو اس زمانے میں بھی شر پسند ہمیں ملتے ہیں. حضرت فاروق اعظم جیسا چاہیے کسی تقریب میں آپ کی شرکت ضروری ہو تو وہ آپ ضرور کریں، لیکن آپ ڈانس نہ کریں، آپ اس طرح کی ویڈیوز نہ بنوائیں، آپ کی ٹوپی کسی کے سر پہ نہ ہو، سیلفیز نہ کھنچوائیں خواتین. ہم تو یہ بات کر رہے ہیں. چلیں خیر وقت کی کمی تھی مفتی صاحب، آپ نے وقت دیا اور آپ نے خود کو کلیئر کرنے کی کوشش کی. نہیں میں ایک بات آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی آپ جی آپ کے توسط سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں. جی مفتی صاحب آپ کے توسط سے ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر خدا نہ خواستہ یہ میری ہے تو میں پوری امت اور انسانیت سے توبہ کرتے ہوئے، استغفار کرتے ہوئے عہد کرتا ہوں کہ آئندہ کے لیے ایک منٹ پروڈیوسر صاحب، ایک منٹ، صرف ایک منٹ دے دیں، بریک میں 1 منٹ بڑھا دیں. ایک منٹ مفتی صاحب، ابھی آپ کہہ رہے ہیں کہ خدا نہ خواستہ اگر یہ میری ہے، یہ ویڈیو آپ کی ہے، ابھی آپ کہہ رہے تھے ویڈیو آپ کی ہے ہی نہیں، تو آپ کو تو یقین ہونا چاہیے کہ آپ کی ویڈیو نہیں ہے. یہ اگر یہ واقعی نہیں ہے تو میں حلفاً کہتا ہوں نہ یہ میری قمیض ہے، نہ یہ میرا لباس ہے، نہ یہ میری ویڈیو ہے، نہ میں یہاں موجود ہوں، نہ جناب اس تقریب کے اندر میں شامل ہوا. مجھے واللہ باللہ کوئی پتہ نہیں یہ کہاں کی تقریب ہے، یہ محترمہ کہاں ہے. اسی لیے میں نے کہہ دیا کہ محترمہ کی طرف سے چینی زبان کے اندر یہ بات آ گئی ہے کہ مفتی عبدالقوی سے ہماری آج جو ملاقات ہوئی ہے یہ ملاقات ہے، اس سے پہلے کبھی ملاقات نہیں ہوئی. اور یہ آدمی جو ان کے ساتھ ڈانس کر رہا ہے یہ مفتی عبدالقوی نہیں ہے بلکہ فلاں شخص ہے. انہوں نے اس کا شخص کا نام بھی بتا دیا ہے. وہ الحمدللہ پوری قوم کو میں کہہ رہا ہوں میرے پاس وہ موجود ہے، لیکن ہم نے ڈالی اس لیے نہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ نے قوم سے وعدہ کیا کہ آئندہ آپ ٹھیک ہے، آئندہ آپ خواتین کے ساتھ اس طرح ڈانس کی آپ کی ویڈیوز نہیں آئیں گی، سیلفیز نہیں آئیں گی، اور آپ کوشش کریں گے کہ اس طرح کی سچویشن میں آپ پھنسیں ہی نہ، کہ آپ کو سوالات کے جوابات دینے ہوں. بہت شکریہ مفتی عبدالقوی صاحب آپ کے وقت کے لیے. کے بعد میں ملتے ہیں ناظرین.
वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं ऐसे नहीं चलेगा। मैं हूं आपके साथ डॉक्टर फ़िज़ा अकबर खान। सिंध में जहां हम देख रहे हैं कि कई मसाइल हैं, बहुत से मसाइल हैं, वहीं पर एक बुनियादी मसला सेहत का भी है। ये सेहत का मसला आज तक हल नहीं किया जा सका और मेरी नज़र में सबसे बड़ा मसला है। कहते हैं ना, जान है तो जहान है, जब जान ही नहीं तो फिर जहान कैसा। तो जान की हिफाजत तो ज़रूरी है, सेहत की हिफाजत तो ज़रूरी है। अब वहाँ पे सिस्टम क्यों नहीं है, ये मसला आज तक हल क्यों नहीं हो पाया, इसकी कई वजूहात हैं, जिनमें से एक बड़ी वजह मेरे मुताबिक मेरिट का कत्लेआम है। अब इसी मेरिट के कत्लेआम ने मुआशरे को, हमारे पूरे मुल्क को बहुत नुकसान पहुंचाया, आप अग्री करेंगे। और इसी मेरिट के कत्लेआम पर सिंध के डॉक्टर्स भी एहतजाज कर रहे हैं। अब ये मामला है क्या? एहतजाज है, यकीनी तौर पे मुतालिबात हैं, कोई कान धरेगा नहीं धरेगा, इसको गुत्थी को सुलझाने के लिए मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद अली साहब, सदर हैं सिंध डॉक्टर्स इत्तेहाद के। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। डॉक्टर साहब, आप लोग एहतजाज कर रहे हैं, मामला क्या है? आप लोग आखिर एहतजाज क्यों करते हैं? एक ज़रा कड़वा सवाल है, तीखा सवाल है, लेकिन आप आदी हो गए होंगे ऐसे सवालात के डॉक्टर साहब, कि बहुत से लोगों को ये लगता है कि जब डॉक्टर्स एहतजाज करते हैं तो इनको एहतजाज नहीं करना चाहिए, ये तो मसीहा हैं और इनको तो चुप करके अपने तमाम मसाइल बर्दाश्त करने चाहिए। यानी लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि आप लोग एहतजाज करें तो आप लोगों का एहतजाज बनता नहीं है। शायद ये वो सवाल है कि मैंने आपकी दुखती रग पे पाँव रख दिया। अब आप जवाब ज़रा दीजिएगा कि आपके एहतजाज की बेसिक वजह क्या है, और जो लोग इस तरह कह देते हैं कि आप लोगों को तो एहतजाज करना ही नहीं चाहिए था, तो ऐसे लोगों के लिए क्या आप जवाब देना चाहेंगे? डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने एक बार दोबारा मुझे मौका दिया है। और इससे पहले भी एक प्रोग्राम में आपसे जब डिस्कशन हुआ था तो आपके तवज्जुह से जो मसला 2 साल में हल नहीं हो रहा था वो 1 दिन में हल हो गया। तो इसका मतलब है कि कुछ तो है जो हल नहीं होता और उसके बाद वो 1 दिन में हल हो जाता है। आप 150 डॉक्टर्स की तनख्वाहें रुकी हुई थी, वो 1.5-2 साल से नहीं मिल रही थी। आपके प्रोग्राम में जब वो डिस्कशन हुआ तो दूसरे दिन उनको चेक मिल गया। ठीक है जी। अब हम आते हैं कि आपने जो सवाल किया कि मैं इस बात से बिल्कुल एग्री करता हूँ, 200% एग्री करता हूँ कि डॉक्टर्स का ये काम ही नहीं है कि एहतजाज करें, और हमारा काम सर्विस देना है, हमारा काम खिदमत करना है पेशेंट्स की। लेकिन क्यों मजबूर होते हैं हम? मतलब हमें क्या शौक़ है, क्या हमें कुछ इससे कोई बेनिफिट्स मिलते हैं कि अगर हम एहतजाज कर रहे हैं? हम तो इस बात के कायल हैं कि पेशेंट्स को तकलीफ़ बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। हम तो OPD के बायकाट के भी ख़िलाफ़ हैं। तो हम इस मरतबा जो आप ये क्लिप्स भी दिखा रही हैं, जो आप अपने इसमें स्क्रीन पे, तो ये वो एहतजाज था जो हमने अथॉरिटीज़ के सामने किया है। हमने अथॉरिटीज़ के सामने करप्शन के ख़िलाफ़ एहतजाज किया है, क्योंकि करप्शन जो शुरू हो रही है वो ये जो आप दिखा रही हैं कि फ़ाइल पे पैसे, ये हमने एक डेमो किया था जिसमें हमने बताया कि मतलब सरकारी दफातर में जब किसी का काम पहुंचता है तो वो रुक क्यों जाता है। और आप अगर इनकी वेरिफिकेशन करेंगे तो कुछ काम 1 दिन में हो रहे हैं, 1 दिन में वो पुटअप हो रहा है, 1 दिन में उसका नोटिफिकेशन निकल रहा है। कुछ काम 10 महीने 8 महीने जो पैसे नहीं दे रहे हैं। अगर आप चाहेंगी तो मैं नाम भी कोट कर दूंगा। तो हमने एक करप्शन की एक अरे डॉक्टर साहब, जरा ये भी क्लियर कीजिएगा, डिफरेंस बताइएगा ना, जो 1 दिन में हो रहा है और 7-8 महीने में भी नहीं हो रहा है, जरा नाजरीन को समझाइएगा। देखिए डॉक्टर साहब, जैसे किसी की ट्रांसफ़र पोस्टिंग का मसला होता है, किसी डॉक्टर की, किसी की प्रमोशन का मसला होता है, तो जब सेक्रेटेरिएट में जो बंदे पैसा नहीं देते उनका तो मसला जो है ना, वो आप समझें कि जब तक वो पैसे ना दे, चाहे 2 साल गुजर जाए, वो काम नहीं होने वाला। और जो पैसे देगा उसका काम उसी वक्त जो है ना, आप बैठे रहें बाहर 2 घंटे में आप। अब जब सेक्रेटेरिएट में बंदे आते हैं, यानी ये तो खुलेआम रिश्वत है, तो उसी के खिलाफ तो हम मुजाहरा कर रहे हैं डॉक्टर साहब, उसी के खिलाफ तो हम। अच्छा, इसमें मैं एक बात क्लियर करना चाहूँगा कि इस वक्त जो मौजूदा सेक्रेटरी हेल्थ है वो करप्शन के खिलाफ बहुत अहम किरदार अदा कर रहे हैं और वो डॉक्टर्स को बहुत सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन जो करप्ट माफिया है वो उसके भी खिलाफ है, वो उसको। अब आप देखें कि जिस दिन हमने ये मुजाहरा किया, जिस दिन हमने उनको जाके सेक्रेटरी से मिले, उनको हमने एविडेंसेस पेश किए, उन्होंने कुछ फाइल्स चेक किए और उसको जस्टिफाई किया कि ये बिल्कुल ये जुल्म हो रहा है। तो उसके दूसरे दिन डॉक्टर्स की एंट्री पे बैन कर दिया गया। मतलब ये आप कुछ अंदाज़ा कर सकती हैं कि अपने ही डिपार्टमेंट में डॉक्टर नहीं आ सकता। अब 20 ग्रेड, 19 ग्रेड, 18, 17 ग्रेड के डॉक्टर्स को गेट के बाहर गार्ड के सामने जवाब दे होना है कि आप पहले हमें परमिशन दिखाएं कि आप यहाँ पर क्यों आए। इस नोटिफिकेशन से ये जाहिर कर दिया इन्होंने
کہ یہاں پر جتنے بھی ڈاکٹرز آتے رہتے ہیں اپنے کام سے وہ اسپتالوں سے بھاگ کے آتے ہیں، مطلب وہ ان کے باسز کو پتہ نہیں ہوتا کہ ہم کہاں جا رہے ہیں. یا سندھ حکومت سے اگر آپ کا رابطہ ہوا ہو تو آپ کو کیسا رسپانس ملا، اور آپ کی نظر میں مطلب اگر آپ کہیں کہ یہ ذمہ دار ہے، اس کو پکڑا جائے، اس سے پوچھا جائے، تو بتائیے کون؟ ڈاکٹر صاحب دیکھیں، اگر سندھ حکومت یہ مسئلے حل کر دیتی تو احتجاج کی نوبتیں نہیں آتی. ٹھیک ہے جی. اب مافیا ہے، ایک بڑی نیٹ گہری ورک بات کی آپ نے، صحیح کہہ رہے ہیں. یہ نیٹ ورک ہے ایک جو آپ سمجھیں کہ سیکرٹری لیول سے اوپر سے چلایا جاتا ہے. یہاں پر جو اس وقت اگر پن پوائنٹ کرنے کو آپ کہہ رہی ہیں تو میں پن پوائنٹ کرنے کو بھی کہہ رہا ہوں کہ سیکریٹریٹ میں ایسے افسر مقرر ہیں جو وفاق سے یہاں پر بلوائے گئے ہیں، جن کا ڈیپوٹیشن پیریڈ ختم ہو چکا ہے، لیکن وہ پیسے دے کے 2 سال زیادہ یہاں پر کام کر رہے ہیں. کیوں پیسے دے کے کام کر رہے ہیں؟ کیونکہ ڈیلی کا تقریباً 5 سے 10 لاکھ روپے کا یہاں سے ارننگ وہ کر رہے ہیں. اور وہ کہاں تک جا رہی ہے یہ تو انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. ہم تو مطالبہ کریں کہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. دوسرا مطلب یہ ہے کہ جو پروموشنز ہوتے ہیں اس میں یہ سیزن ہوتا ہے. پروموشنز میں یہ سیزن ہوتا ہے کہ آپ نے پروموشن کرنے ہیں تو آپ نے 2-3 لاکھ روپیہ ایک ڈاکٹر سے، کیونکہ یہ 100 آف ڈاکٹرز ہوتے ہیں، تو یہ 20-30 کروڑ کی تقریباً اس میں وہ ہو جاتی ہے. اب میں ایک آپ کو پن پوائنٹ کروں گا ایک چیز. ایک لسٹ یہاں سے گئی جس میں ڈاکٹرز کے پروموشن ہونے تھے 18 سے 19 گریڈ میں، اس کو 8 ماہ ہو گئے ہیں، SNGD میں وہ پڑی ہے، اس پہ سائن نہیں ہو رہے ہیں اور وہ 50 لاکھ روپیہ مانگ رہے ہیں. اچھا اگر آپ کہتی ہیں کہ ہم نے الزام لگایا، چلو ہم نے الزام لگایا کہ 50 لاکھ مانگ رہے ہیں، چلیں آپ ان سے پوچھ کے بتائیں کہ 8 ماہ میں ایسا کیا پرابلم ہے جو سگنیچر نہیں ہو رہے لسٹ پہ، نام گئے ہوئے ہیں نا، اس پہ صرف ویریفیکیشن ہو رہی ہے، اس پہ اگر کوئی آبجیکشن ہے کچھ بھی ہے آپ اس کو بیک کریں نا. 8 ماہ سے اگر آپ نے کوئی چیز روکی ہوئی ہے، اس کے علاوہ جیسے آپ نے پروگرام کے آغاز میں کہا کہ آپ ہمارے پروگرام میں آئے اور وہ ایشو جو آپ کا مہینوں سے حل نہیں ہو رہا تھا وہ آپ کا ایک دن میں حل ہو گیا انشاءاللہ. آج بھی آپ بول نیوز کے پلیٹ فارم پر آئے ہیں، ایسے نہیں چلے گا میں آئے ہیں، آپ کا یہ ایشو بھی انشاءاللہ بہت جلد حل ہوگا. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے. اور اسی کے ساتھ ڈاکٹر فضا اکبر خان کو دیجیے اجازت. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل سیم ٹائم سیم چینل. اگر زندگی نے وفا کی، دعاؤں میں یاد رکھے گا، اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھے گا. اللہ نے کے بعد سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.